बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, आज पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक नई तारीख रकम कर दी और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा साहब ने एक नई रीत और नया प्रेसिडेंट सेट कर दिया। क्या मामला है? आज पूरा दिन बहस के दौरान जजेस के रिमार्क्स क्या है, इंतहाई अहम रिमार्क्स प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से जो इंतहाई अहम रिमार्क्स थे, इन पर डिटेल में बात करेंगे। उसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही के हवाले से भी बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनकी दोबारा गिरफ़्तारी हुई है और वारंट गिरफ़्तारी भी जारी हुए हैं पुलिस अफसरान के। उसके अलावा तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ कर लिया गया है। इन सब पर डिटेल में बात करेंगे और सबसे आखिर में बात करेंगे जो सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने अपना एक रद्द-ए-अमल दिया है जो आज पूरे दिन की कार्रवाई थी, उस हवाले से बहरहाल डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आज जब दिन का आगाज़ हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब जब आज अदालत पहुंचे तो बग़ैर प्रोटोकॉल के वो अदालत पहुंचे। अदालत पहुंचने के बाद उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर लेने से भी इनकार कर दिया कि, और उन्होंने एक नया प्रेसिडेंट सेट किया। उन्होंने कहा कि मैं बग़ैर प्रोटोकॉल के अदालत आऊँगा, मैं अपनी ज़ाती गाड़ी में आऊँगा। तो ये एक बहुत बड़ा और ज़बरदस्त किस्म का इक़दाम है जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा साहब का। और उन्होंने ये आज बता दिया और उन्होंने बार बार जब उन्होंने अपने रिमार्क्स पास किए, मैं रिमार्क्स भी आपको बताऊंगा, तो बार बार इस चीज़ का तज़किरा कर रहे थे कि मैंने हलफ लिया हुआ है। तो मेरे ख्याल से ये बहुत खुशाइंद बात है। अब आ जाते हैं जो बिल की असल आज जो कार्रवाई हुई, जिसको पूरी दुनिया ने, न सिर्फ पाकिस्तान ने बल्कि पूरी दुनिया ने उसको बरह रास्त देखा। पाकिस्तान के एक आम आदमी ने भी देखा कि किस तरह अदालत की कार्रवाई होती है, किस तरह जजेस अपने रिमार्क्स देते हैं, किस तरह वकील जरा करते हैं और किस तरह अटॉर्नी जनरल आकर भी अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं। तो सारी कार्रवाई के मुतालिक आपको आगाह करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। नाज़रीन इकराम, जब अदालत ने कार्रवाई का आगाज़ किया तो जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए, पहले आपको रिमार्क्स पढ़ के सुना लेते हैं, फिर उस पर अपना तज्ज़िया भी देते हैं। पार्लियामेंट की बेतुकीरी नहीं करेंगे, आइन पर जजमेंट सावी नहीं होते, सबसे पहले अल्लाह को जवाबदेह हैं फिर किसी और को। ये बहुत बड़ा और अहम रिमार्क्स है जिसका तज़किरा किया जनाब जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब ने। कहा कि पार्लियामेंट की बेतुकीरी नहीं करेंगे। गुज़िश्ता 16 माह के दौरान आपने देखा कि किस तरह पार्लियामेंट की बेतुकीरी हुई, किस तरह अदालत के मामलात में मुदाखलत करने की कोशिश की गई, उसके सामने पार्लियामेंट को खड़ा करने की कोशिश की गई, जिसके हवाले से आज वाज़ेह कर दिया जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब ने कि हम नहीं चाहते कि पार्लियामेंट की बेतुकीरी करें, तो लिहाजा कोई भी फैसला आइन और कानून से मुतसादम नहीं होगा। एक्ट आइन की किस शक्ल से मुतसादम है, ये सवाल उठाया उन्होंने। कानून उड़ा देंगे तो मैं ताकतवर बन जाऊंगा। क्या आप चाहते हैं कि आपका चीफ जस्टिस कानून से, एहतसाब से, आइन से बाला हो? तो हरगिज़ मेरे ख्याल से कोई भी पाकिस्तानी मुहिब वतन ये नहीं चाहेगा कि हमारा चीफ जस्टिस जो है आइन से, कानून से या के एहतसाब से बाला हो। और मज़ीद उन्होंने कहा कि एहतसाब से बाला बनाना चाहते हैं। मुल्क में कई बार मार्शल लॉ लगे हैं, उन जजमेंट के ताबे नहीं हूँ। उन्होंने वाज़ेह कहा कि मुल्क के अंदर कई मरतबा जो है मार्शल लॉ लगे हैं, तो ज़रूरी नहीं है उस मार्शल लॉ के दौरान जो जजमेंट्स आई में उनके ताबे हूँ, ये ऐसा जो है एग्री करना इसका ज़रूरी नहीं है। नाज़रीन इकराम, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से वफाकी हुकूमत ने भी अपना जवाब जमा किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बरह रास्त देख रही थी पूरी दुनिया, न सिर्फ पाकिस्तान। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर से अदलिया की आज़ादी मुतासर नहीं होती। ये जो जवाब जमा किया है उसके मैं आपको नुकात और अहम नुक्ते बता रहा हूँ। वफाकी हुकूमत की एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें मुस्तरद करने की इस्तदा, वफाकी हुकूमत ने इस्तदा की कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल हमने पास किए पार्लियामेंट से, ये आइन और कानून से मुतसादम नहीं है। मैं लबाब आपके सामने रख रहा हूँ। उन्होंने कहा कि ये आइन और कानून से मुतसादम हरगिज़ नहीं है। तो लिहाजा जो इसके ख़िलाफ़ दरख्वास्तें आई हैं, तो हमारी इल्तिजा है मुअज़्ज़ज़ अदलिया से कि उन दरख्वास्तों को मुस्तरद किया जाए। तो एक और बात भी यहाँ पर आपकी ज़ेर नशीन होनी बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि इस बिल के हवाले से जो इस पर समाअत हो रही है, फुल कोर्ट इसको एंटरटेन कर रहा है। मुअज़्ज़ज़ 15 जजेस जो इस दरख्वास्त को देख रहे हैं। इस दौरान अटॉर्नी जनरल जब रोस्ट्रम पर तशरीफ़ लाए तो उन्होंने एक सवाल उठाया कि यहाँ पर मामला कानून का नहीं है कि कानून कैसा बना है, मामला ये है कि क्या ये अपना पार्लियामेंट को इसको कानून को बना सकती थी या नहीं बना सकती थी। तो लिहाजा इसको न सुना जाए, ये अटॉर्नी जनरल की दरख्वास्त थी कि ये काबिल समाअत नहीं है ये मामला।
ناظرین کرام اس کے علاوہ مزید جو ججز نے اپنے ریمارکس دیے، جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ریمارکس دیے کہ آپ تمام اختیار کسی ایک شخص کو دینے کی حامی ہیں، شاید یہی غلطی پارلیمنٹ درست کرنا چاہتی تھی۔ ناظرین اکرام، جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں، جو اس بل کی روح ہے وہ دراصل میں یہ ہے کہ جو تمام پاور ہے وہ چیف جسٹس کے پاس کیسے ہو سکتی ہے، کیا وہ اپنی مرضی سے سو موٹو ایکشن لے سکتے ہیں، سو موٹو نوٹس لے سکتا ہے، وہ اپنی مرضی سے بینچ جو ہے تشکیل دے سکتا ہے، تو یہ آپ کسی ایک شخص کو دینا چاہتے ہیں۔ اسی چیز کو دیکھ کر میرے خیال سے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ یہی غلطی ہے کہ پارلیمنٹ اس کو درست کرنا چاہتی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ریمارکس دیے کہ عدالت رولز بنائے تو درست، پارلیمنٹ بنائے تو یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے، تو یہ غلط ہو جاتا ہے۔ کیا آپ پارلیمنٹ کو محدود رکھنا چاہتے ہیں؟ آپ یہ کیوں نہیں دیکھ رہے کہ ایک کی جگہ 3 لوگوں کو اختیار مل رہا ہے؟ ناظرین اکرام، یہاں پر میں آپ کو اپنا سٹانس بھی بتانا چاہوں گا کہ یہ بل کی آخر معاملات کیا ہیں۔ اس بل کے چند ایسے ہیں جس سے میں اختلاف کرتا ہوں، لیکن اس کی جو مین جو شکیں ہیں، جو مین جن چیزوں پر معاملہ چل رہا ہے اس وقت، وہ یہ کہ کیا چیف جسٹس کے پاس یہ اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اکیلا سو موٹو نوٹس لے اور اس کے علاوہ وہ اکیلا ہی بینچ تشکیل دے؟ تو میرے خیال سے جو اس میں ترمیم کی جا رہی ہے کہ ایک نہیں بلکہ 2 مزید موسٹ سینئر ججز اور ایک چیف جسٹس، یہ 3 بندوں کی کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون سے کیس پر سو موٹو لینا ہے اور بینچ میں کون کون سے ججز شامل ہوں گے، تو اس کا فیصلہ 3 رکنی کمیٹی کرے گی۔ تو میں اگر اپنی ذاتی رائے آپ کو بتاؤں تو میں بالکل اس سے ایگری کرتا ہوں کہ بالکل یہ 1 مین آرمی شو نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس میں ایک کمیٹی ہونی چاہیے، وہ دیکھے پہلے کیس کو، کیس کی نوعیت کو دیکھے، پھر اس پر ججز مل کر ڈیسائیڈ کریں کہ اس پر سو موٹو لینا چاہیے یا نہیں، کہ یہ عام آدمی، یہ فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن تو کہیں نہیں ہے۔ اگر یہ فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن ہے تو پھر تو سو موٹو بنتا ہے، پھر ججز اس پر مل کر ڈیسائیڈ کریں۔ اس کے علاوہ ججز جو بینچ کی تشکیل ہے وہ بھی ججز مل کر تشکیل دیں۔ ناظرین اکرام، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ عدالت رولز بنائے تو درست، پارلیمنٹ نے بنا لیا تو غلط۔ یہ بھی بڑا اہم ریمارکس تھا جو انہوں نے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب پارلیمنٹ، چونکہ کوئی بھی قانون سازی ہوتی ہے وہ پارلیمنٹ کرتی ہے، اس کی جو تشریح ہوتی ہے، جو اس کو ایلوبریٹ کرتی ہے، وہ عدالت کرتی ہے کہ آیا کہ یہ جو بنایا گیا ہے کیا، یہ اس کا مقصد کیا ہے، اس کی تشریح کیا ہے، اور اگر وہ فنڈامنٹل رائٹ کے اپوزٹ ہو، وائلیٹ کر رہا ہو ایک عام آدمی کے حقوق کو، عام شہریوں کے حقوق کو، جب وہ شہریوں کے حقوق سے متصادم ہو تو پھر اس میں انٹرفیئر کرتی ہے ہماری معزز عدلیہ۔ جسٹس منیب اختر صاحب نے ریمارکس دیے کہ کیا ایسا قانون بنانے کے لیے آئینی ترمیم ضروری نہیں تھی؟ یہ بھی بڑا ویلڈ سوال تھا، ویلڈ پوائنٹ تھا کہ اتنا بڑا جب آپ قانون کے اندر ترمیم کر رہے ہیں تو کیا اس میں آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں تھی؟ اتنا بڑا قانون جب آپ پاس کروا رہے ہیں پارلیمنٹ سے، تو کیا پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے اختیارات استعمال کر سکتی ہے؟ پارلیمنٹ کون ہوتی ہے جو کہ 3 ممبر کمیٹی بنے گی یا 5 ممبر؟ وہ یہ سوال کرے یا یہ جو بات کرے کہ پارلیمنٹ کون ہوتی ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ کیا پارلیمنٹ رولز کو اوور رائڈ کر سکتی ہے، کہ رولز کو مین کے دوبارہ لکھ سکتی ہے؟ پارلیمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے۔ یہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے جو ہے اپنے ریمارکس دیے، تو اور بھی بہت سارے ریمارکس تھے جو اہم تھے، میں نے وہ آپ کے سامنے رکھے۔ جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو یہ اب تک کی کارروائی ہے، تو لگ رہا ہے کہ اسی ہفتے کے اندر جو ہے اس کیس کا فیصلہ بھی آ جائے گا، اور اس فیصلے کے بعد جو ہے یہ کن کن چیزوں پر اثر انداز ہوگا، میں نے پچھلے ولاگ میں اس پہ ڈیٹیل میں بات کی ہے، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں جا کے۔ تو یہ فیصلہ جو ہے اب کہاں پہ آتا ہے، کیسا آتا ہے، یہ فیصلہ آنے کے بعد ہی اس پر کوئی بات ہو سکتی ہے۔ ناظرین اکرام، سردار لطیف کھوسہ صاحب نے اپنے ایک رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا کہ امید کی جا رہی ہے کہ جو 90 دن کے اندر الیکشن کی مانگ کانسٹیٹیوشن کر رہے ہیں اس پر بھی بہت جلد فیصلہ سنائے گی عدالت۔ مزید انہوں نے کہا کہ اگر اسی فیصلے اسی ہفتے جو ہے فیصلے کا امکان ہے، قوی امکان ہے کہ اسی ہفتے فیصلہ آ جائے اور قانون اور آئین کے مطابق ہو۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام، جو سابقہ ججز گزرے ان پر تنقید بھی کی سردار لطیف کھوسہ صاحب نے، اور کہا کہ امید کی جا رہی ہے کہ اسی ہفتے ہی فیصلہ آ جائے گا یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو بل اس حوالے سے۔ اب جی توڑ پھوڑ کا جو مقدمہ ہے، پرویز الہی کو جیل بھیج دیا گیا ہے۔
اینٹی کرپشن پنجاب کے حوالے کر دیا گیا جناب پرویز الہی صاحب کو، جو سابقہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. ان کو ایک مقدمے میں جب رہائی مل گئی تو ان کو پھر سے گرفتار کر کے اب ایک روزہ ان کو جو ہے اس کے حوالے کر دیا، اینٹی کرپشن پنجاب کے حوالے کر دیے. جج ابو الاسناد صاحب نے جو ہے اس معاملے کو دیکھا. آپ کو معلوم تھا، انہوں نے استفسار کیا کہ پرویز الہی صاحب سے کہا کہ کیا آپ کو معلوم تھا کہ آپ کے خلاف اینٹی کرپشن کی کوئی کارروائی ہو رہی ہے یا اس پہ کوئی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے؟ جس پر چودھری پرویز الہی صاحب نے جواب دیا کہ میرے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ اس طرح کی کوئی انویسٹیگیشن یا کارروائی ہو رہی ہے. رہائی کے احکامات کے باوجود پرویز الہی کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ نے بڑا سخت قدم اٹھایا ہے. عدم پیشی پر آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں لاہور ہائی کورٹ نے. اور لاہور ہائی کورٹ کا جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو چیف کمشنر اسلام آباد کے بھی قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے اور حکم دیا ہے کہ آئی جی اسلام آباد کو گرفتار کر کے لاہور ہائی کورٹ کے روبرو پیش کیا جائے. توہین عدالت کیس میں ڈی آئی جی آپریشن، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کے تحریری جوابات مسترد، آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کیا جائے گا اور اس کے لیے ان کو طلب بھی کر لیا ہے. تو یہ عدالت نے بڑا سخت ایکشن لیا اور عدالت نے کیا ریمارکس دیے؟ عدالت نے کہا کہ یہ کیا ہوا کہ کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے آپ پہلے جو ہے سب کچھ کر دیتے ہیں، پھر خود کو عدالت کے رحم و کرم پر ڈال دیتے ہیں. اگر آپ کسی کے محتاج ہیں تو وردی اتار دیں. لاہور ہائی کورٹ نے بڑے سخت ریمارکس دیے اور کہا کہ اگر آپ کسی کے محتاج ہیں، آپ کے سامنے کوئی آگے کھڑے تو آپ اس سے بہتر ہے کہ وردی اتار دیں. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ پہلے سب کچھ کر دیتے ہیں پھر خود کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتے ہیں؟ تو میرے خیال سے یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، عدالت نے کہا، اور ان کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا توہین عدالت کی جو ہے فرد جرم عائد کرنے کے لیے. ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی چند ڈیولپمنٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.